ناظرین آداب، بدلتا منظر کے اس شمارے میں آپ سب کا استقبال ہے۔ ہماری کوشش ہے کہ اس پروگرام کے ذریعے ریاست جموں کشمیر میں عوام خدمات سے منسلک شعبہ جات کی بدلتی رفتار کا سرسری جائزہ پیش کیا جائے۔ آئیے پہلے ایک نظر ڈالتے ہیں اس شمارے کے اہم موضوعات پر۔ جنوبی کشمیر میں اپنی نوعیت کا پہلا زنانہ پولیس تھانہ فعال۔ کشمیر میں تین دہائی کے بعد کھلے گا سینما ہال۔ پونچھ میں فوج کے زیر اہتمام ایک دوستانہ میٹنگ کا اہتمام۔ سری نگر میں انٹر کالج وومنز ٹیبل ٹینس چیمپئن شپ کا اہتمام۔ بدھال راجوری میں ڈگری کالج تیار، بلاک سائنس زیر تعمیر۔ جنوبی کشمیر میں اپنی نوعیت کا پہلا زنانہ پولیس تھانہ قصبے اننت ناگ میں فعال ہو چکا ہے۔ حال ہی میں جموں کشمیر پولیس کے سربراہ دلباغ سنگھ نے افتتاح کر کے جنوبی کشمیر کی خواتین کی سہولیت کے لیے اس تھانے کو وقف کیا۔ یہ پولیس تھانہ جنوبی کشمیر کے سبھی چار اضلاع کی خواتین سے متعلق کیسز کا نپٹارا کرنے میں اپنا رول ادا کرے گا۔ اس ضمن میں پیش ہے یہ رپورٹ۔ جنوبی کشمیر کے پہلے زنانہ پولیس اسٹیشن نے اننت ناگ قصبے میں کام کرنا شروع کر دیا ہے۔ پولیس اسٹیشن کا افتتاح ڈائریکٹر جنرل آف پولیس دلباغ سنگھ نے کیا۔ خواتین کے لیے مخصوص پولیس اسٹیشن جنوبی کشمیر کے تمام اضلاع بشمول اننت ناگ، پلوامہ، شوپیاں اور کلگام کی خواتین کے مقدمات کا نپٹارا کرے گا۔ خواتین کا کہنا ہے کہ یہ پولیس تھانہ خواتین کے خلاف تشدد کے روک تھام میں نمایاں اور کلیدی رول ادا کر سکتا ہے۔ جو ہمارا پولیس اسٹیشن مین رہتا تھا، جب وہ پرش کے پاس جاتے تھے وہ وہاں کھل کے بات نہیں کر پاتے تھے۔ اب ہمارا جو یہاں پر ساؤتھ کشمیر کا پہلا جو پولیس اسٹیشن اننت ناگ کے لیے، اننت ناگ میں کھلا ہے لیڈیزوں کے لیے۔ میں عورتوں سے یہی، مہیلاؤں سے یہی اپیل کرتی ہوں، آپ آئے، جن کے بھی مسائل ہوں گے، گھروں میں ہزار باتیں ہوتی ہیں، ہزار نوک جھوک ہوتی ہے، مطلب ان کے لیے ہمیشہ دروازہ کھلے ہیں، اور وہ آئے اپنی سمسیا بتائے، کیونکہ مہیلاؤں کی مہیلا ہی سن سکتی ہیں۔ خواتین پولیس اسٹیشن کی انچارج طاہرہ اختر نے کہا کہ خواتین کے علیحدہ پولیس اسٹیشن کھولنے سے متعلقہ علاقوں کی خواتین کو جرائم کی رپورٹ کرنے کے لیے زیادہ آزادانہ طور پر آگے آنے کا موقع ملے گا، کیونکہ وہ اپنی شکایات کا اظہار زیادہ آرام سے کر سکیں گی۔ انہوں نے مزید کہا کہ خواتین پولیس افسران متاثرہ خواتین کی شکایات کو سمجھنے کے لیے کافی حساس ہوں گی۔ خواتین کو بہت فائدہ ملے گا، کیونکہ لڑکوں کے سامنے کچھ نہیں بولتے ہیں، مردوں کے سامنے کچھ نہیں بولتے، چاہے کسی لڑکی کے ساتھ باہر کسی مرد نے چھیڑا، چاہے کسی نے اس کے ساتھ ریپ کیا، وہ کسی کے سامنے نہیں بولتے ہیں۔ وہ ہمارے پاس آتے ہیں، ہمارے یہاں لیڈیز ہے، آئیوز ہے، منشیز ہے، لیڈیز یہاں یہاں لیڈیز تھانہ ہے، اس کو ہم بٹھاتے ہیں اپنے روم میں، پانی شانی دیتے ہیں اس کو، پھر اس کو بولتے ہیں بیٹی، چاہے بہن ہو، چاہے بیٹی ہو، چاہے ماں ہو، اس کو بولتی ہے بیٹا کیا مسئلہ ہے، بہن کیا مسئلہ ہے، وہ بیچاری وہ ہچکچا کے بغیر کچھ بہار کا یہ چیز بولتے ہیں۔ جنوبی کشمیر میں خواتین کا پولیس اسٹیشن کھولنے کا مقصد خواتین کو بہتر ماحول فراہم کرنا ہے، کیونکہ خواتین کے خلاف جرائم میں اضافہ ہو رہا ہے۔ اس قدم سے ان جرائم سے پوری قوت سے نمٹا جائے گا جس طرح خواتین کے خلاف جرائم بڑھ رہے ہیں۔ اس کے لیے خواتین کا آگے آنا ضروری ہے۔ ایک خاتون ہی دوسری خاتون کی پریشانی کو سمجھ سکتی ہے۔ میں چاہتی ہوں کہ ہر محلہ کو جانا چاہیے، اپنی جو بھی سمسیا، جو بھی ان کی ٹارچر وغیرہ جو ان کے ساتھ ہوتا ہے، وہ ان کو جانا چاہیے، پہ وہاں پہ ان کے ساتھ بات کرنا چاہیے۔ جو ان کے افسر بیٹھے ہیں وہاں پہ، ہماری لیڈیز جو ہماری بہنیں بیٹھی ہیں وہاں پہ، افسر بیٹھی ہیں، ان کے ساتھ بات کرنی چاہیے، دل کھول کے آنا چاہیے۔ تو اسی لیے مجھے بہت خوشی ہو رہی ہے کہ یہ محلوں کے لیے ایک وومن سیل کھولا گیا ہے۔ سری نگر میں پہلے ہی ویمن پولیس اسٹیشن قائم کیا جا چکا ہے، جبکہ رواں سال کے ماہ فروری میں ادھمپور ضلع میں ویمن پولیس اسٹیشن قائم کیا گیا۔ وادی کشمیر میں زائد از تین دہائیوں کے طویل عرصے کے بعد لوگ بڑی اسکرین پر فلمیں دیکھ سکیں گے، کیونکہ سری نگر میں اپنی نوعیت کا پہلا ملٹی پلیکس سینما تیار ہو رہا ہے۔
دھر خاندان اور آئی نوکس کی مشترکہ کاوشوں سے تیار ہونے والا یہ ملٹی پلیکس سینما ہال انقریب لوگوں کے لیے کھولے جانے کا امکان ہے۔ پیش اس بارے میں ہماری یہ رپورٹ۔ تقریباً 30 سال کے بعد کشمیر میں ایک بار پھر سینما کا دور شروع ہونے جا رہا ہے، اور اس بار لوگ میٹروپولیٹن شہروں کی طرح مکمل سہولیات سے آراستہ ملٹی پلیکس میں بلاک بسٹر فلموں سے لطف اندوز ہو سکیں گے۔ کشمیر کا پہلا ملٹی پلیکس عنقریب مکمل طور پر شروع ہو جائے گا، جس میں 520 لوگوں کے بیٹھنے کی گنجائش کے ساتھ 3 سینما ہال ہوں گے۔ ادھر کشمیر میں پہلے ملٹی پلیکس ہم لوگ چالو کیا آئینوکس کا سائٹ سے، اینڈ ہم لوگ ادھر 3 آڈیٹوریمس چل رہے ہیں، اس میں پورا آپ کو پورا 7.1 پروسیسر پورا آپ کو ساؤنڈ سسٹم ملے گا، اینڈ لیزر پروجیکٹر وہ بھی آپ کو دیکھ سکتے ہیں، 2K ریزولیوشن میں رہے گا اس میں، اینڈ سلور اسکرین یوز کیا ہم لوگ، اینڈ ریکلائنرس کلب چیئرس اینڈ نارمل چیئرس وغیرہ بھی ادھر پورا انچلائے کیا، آئینوکس کا پورا اسٹینڈرڈ پورا ادھر ہم لوگ کشمیر میں یوز کیا ہے۔ وادی میں 90 کی دہائی میں سینما گھر بند ہونے کے بعد لوگوں کے لیے تفریح وسائل محدود ہو گئے تھے، اور لوگ ڈش ٹی وی اور کیبل سے ہی فلمیں دیکھ رہے تھے۔ دھر خاندان اور آئینوکس کی مشترکہ کاوشوں سے تیار ہونے والا یہ ملٹی پلیکس سینما ہال عنقریب اہل وادی کو انٹرٹین کرے گا۔ سری نگر کے ہائی سیکیورٹی زون علاقے سونوار میں تیار ہونے والے اس ملٹی پلیکس میں 520 افراد کے بیٹھنے کی گنجائش ہے۔ اس ملٹی پلیکس میں فلمیں دیکھنے کے علاوہ کئی فوڈ کورٹس ہیں، اور بچوں کے لیے بھی مختلف قسموں کا تفریحی سامان دستیاب رہے گا۔ سر، یہ ہم جو سنیما چلاتے تھے نا پہلے، براڈ وے سنیما، جو وچ واز کنسیڈرڈ ٹو بی دا بیسٹ ایٹ لیسٹ ان دا اسٹیٹ، تو تب سے ذہن میں تو ہے، اور جب ہم نے دیکھا کہ 30 سال تک یہاں پہ کوئی ایسی چیز ہے نہیں، ہم نے کہا ہم بھی کوشش کریں گے بنانے کی، کیوں نہیں۔ بیسک آئیڈیا تو ہمارا ہے ہی فلمی دنیا کے ساتھ کافی وابستہ رہا اوور دا پیریڈ آف ٹائم، تب ہم نے شروع کیا ہے، اور یہ پرپز بھی شروع ہے کہ جتنے بھی یہاں پہ ینگسٹرس ہیں ان کو وہی فیسلٹی ملنی چاہیے سنیما میں جو ان کو جموں میں ملتی ہے یا باقی شہروں میں ملتی ہے۔ کشمیر کے اس پہلے ملٹی پلیکس کی تعمیر کے لیے کشمیری ہندو وکاس دھر کی کمپنی نے مارچ 2020 میں درخواست دی تھی، جون 2020 میں ریاستی حکومت نے اجازت دی تھی۔ وکاس کا خاندان کشمیر کا ایک معروف خاندان ہے۔ ملٹی پلیکس کے مالک وکاس دھر کا کہنا ہے کہ ملٹی پلیکس میں مختلف گنجائش والے 3 آڈیٹوریم ہوں گے، جن میں لوگوں کے لیے تمام تر سہولیات کا بندوبست ہوگا۔ انہوں نے کہا کہ ملٹی پلیکس میں 2 برس کے بچوں کے لیے بھی تفریح سامان دستیاب ہے، اور اس کے علاوہ ملٹی پلیکس میں کئی فوڈ کورٹس ہوں گے۔ ان کا کہنا تھا کہ امید ہے کہ یہ ایک ایسی جگہ ہوگی جہاں لوگ صبح سے شام تک اپنا وقت گزار سکیں گے۔ سر، سینما ایکچولی یہ ملٹی پلیکس کمپلیکس بنایا ہے، اس میں 3 سینماز ہوں گے، تینوں سینماز کی ٹوٹل کیپیسٹی 520 سیٹس رہے گی، اور ہم ہر 15 منٹ کے بعد ہوپ فلی یا 20 منٹ کے بعد ایک پکچر شروع کریں گے۔ اینڈ ایز فار ایز چینج از کنسرنڈ، سر مجھے لگتا ہے جب سے ملٹی پلیکسز شروع ہیں ورلڈ وائڈ، تھوڑا سا ملٹی پلیکس کا اپنا کلچر ایک ہوتا ہے سر، جو مجھے لگتا ہے یہاں پہ بھی آئے گا اور لوگوں کو پسند آئے گا۔ آئی تھنک ایکچولی مجھے جو لگتا ہے کہ یہاں کے لوگ اس کا انتظار کر رہے ہیں سر۔ ملٹی پلیکس میں تمام تر جدید سہولیات دستیاب ہوں گی، اور اس کے علاوہ ملٹی پلیکس کی چھت پیپر ماشی اور ختم بند سے آراستہ کی گئی ہے۔ یہاں موجود فوڈ کورٹس میں مقامی خانوں کو بھی فروغ دیا جائے گا۔ قابل ذکر ہے کہ وادی میں 90 کی دہائی میں تمام سینما گھر بند ہوئے تھے، جس کے بعد کچھ سینما گھروں میں سیکیورٹی فورسز قیام پذیر ہیں، جبکہ بعض مقفل ہیں۔ مقامی آبادی خوشحالی اور بھائی چارے کے ثمرات سے لطف اندوز ہو رہی ہے۔
خطے کی مختلف برادریوں کے درمیان تعلقات کو مزید بڑھانے کے لیے پونچھ ضلع کے نیو سلوتری علاقے میں فوج کی طرف سے ایک دوستانہ میٹنگ کا انعقاد کیا گیا۔ اس میٹنگ کا بنیادی مقصد بھائی چارہ اور ہم آہنگی کو فروغ دینا ہے۔ جموں کشمیر کے پہاڑی اور سرحدی ضلع پونچھ میں ہندوستانی فوج نے عوام کے ساتھ دوستی اور اعتماد کے موجودہ بندھن کو مضبوط کرنے کے لیے ایک دوستانہ میٹنگ کا اہتمام کیا۔ میٹنگ میں مختلف دیہات کے باشندگان نے حصہ لیا اور اپنے خیالات کا کھل کر اظہار کیا۔ یہ میٹنگ جو ہے یہاں پہ بریگیڈیئر صاحب کی طرف سے آرگنائز کی گئی تھی۔ اس میں جتنے بھی تحصیل لیول کے علماء ہیں، جو تمام جامع مساجد کے امام ہیں، ان سب کو یہاں پہ انوائٹ کیا گیا تھا۔ اس کا مقصد یہ تھا کہ معاشرے کے اندر جو برائیاں ہیں، خاص کر ڈرگز ہے، اور جو لوگ غلط راستے کی طرف چلے جاتے ہیں، ان کو اس بارے میں اویئر کیا جائے کہ غلط راستے کی طرف نہ جائیں، اور اس کے جو مین ذمہ داری ہے، یہ علماء کی ذمہ داری بنتی ہے، کیونکہ علماء کو بہت زیادہ لوگ فالو کرتے ہیں۔ دوستانہ میٹنگ ضلع کے ستلوری علاقے میں منعقد کی گئی۔ اس فورم نے مقامی لوگوں کے روزمرہ کے چیلنجوں اور خدشات کو دور کرنے کا موقع بھی فراہم کیا۔ وہیں بات چیت میں تعلیم، صحت، سہولیات اور اپنے ماحول کو بہتر بنانے کے ذرائع سمیت اہم امور کا احاطہ کیا گیا۔ بہت اچھی میٹنگ رہی اور بڑی کامیاب میٹنگ رہی۔ اس میں جو ہے بڑا اچھا میسج جو ہے وہ یہاں پر گیا، اور ہم پبلک کو بھی یہی آگاہ کرنا چاہتے ہیں کہ وہ ہمیشہ جو ہے اچھائی کی طرف آئے، ڈرگس سے اپنے بچوں کو بھی بچائے، خود بھی بچے، اور ہر موڑ پر اپنے وطن عزیز ہندوستان سے محبت رکھے، اپنی فوج سے محبت رکھے، اور مل بانٹ کر کے جو ہے مل جل کر کے اپنے دیش کو آگے بڑھائیں، ترقی کریں، تعلیم حاصل کریں، اچھائیوں کی طرف رہیں۔ تقریب کے دوران مقامی لوگوں کو بھی مطلع کیا گیا اور ان کی حوصلہ افزائی کی گئی کہ وہ انڈین آرمی کی طرف سے خواتین اور نوجوانوں کو با اختیار بنانے کے لیے چلائے جا رہے مختلف ہنرمندی کے پروگراموں کی رکنیت حاصل کریں۔ بڑی اچھی میٹنگ رہی۔ اس طریقے سے اگر ہمارا یہ سلسلہ جاری رہے گا تو آنے والے دن میں جو برائیاں مزید آ رہی ہیں ان پر روک لگے گی، اور ہمارے اس علاقے کا جو سلسلہ وہ اچھا ہو جائے گا اور حالات بہتر ہو جائیں گے۔ عوام کی فلاح و بہبود کے لیے حقیقی تشویش کے طور پر ہندوستانی فوج کی طرف سے دوستانہ میٹنگیں باقاعدگی سے منعقد کی جاتی ہیں۔ کھیل کود کی سرگرمیوں کو فروغ دینے کے مقصد کے تحت جموں کشمیر کے گرمائی دارالحکومت سری نگر میں انٹر کالج وومنس ٹیبل ٹینس چیمپئن شپ کا اہتمام کیا گیا۔ یہ چیمپئن شپ 4 روز تک جاری رہی، جس میں مختلف کالجوں کی ٹیبل ٹینس ٹیموں نے شرکت کی۔ ٹورنامنٹ کا انعقاد ڈائریکٹریٹ آف فزیکل ایجوکیشن اینڈ اسپورٹس نے کیا تھا۔ پیش اس بارے میں ہماری یہ رپورٹ۔ جموں کشمیر کے گرمائی دارالحکومت سری نگر گورنمنٹ کالج برائے خواتین میں 4 روزہ انٹر کالج ویمنس ٹیبل ٹینس چیمپئن شپ کا اہتمام کیا گیا۔ ٹورنامنٹ کا انعقاد ڈائریکٹریٹ آف فزیکل ایجوکیشن اینڈ اسپورٹس نے کیا تھا۔ طالبات نے ٹیبل ٹینس چیمپئن شپ منعقد کرنے کے فیصلے کو خوش آئند قرار دیا اور مستقبل میں اس طرح کے ایونٹس ہونے چاہیے یہ مطالبہ کیا۔ بہت اچھا لگ رہا ہے، ہمارے کالج میں پہلی بار پارٹیسپیٹ کر رہے ہیں ٹیبل ٹینس ٹورنامنٹ میں، اور یہ بہت اچھی اپارچونیٹی ہے لڑکیوں کے لیے۔ ایز دیکھا جائے کشمیر میں لڑکیوں کو اتنا اپارچونیٹی نہیں دی جاتی ہے، اسپورٹس فیس لڑکیوں کے لیے کافی ویک ہے۔ یہ ہمارے لیے بہت اچھی اپارچونیٹی ہے، اور مجھے لگتا ہے ایسی بہت ساری اپارچونیٹیز لڑکیوں کو ملنی چاہیے۔ یہ ٹورنامنٹ بہت ہی اچھا ہے، مجھے لگتا ہے ایسے ٹورنامنٹس ہونے چاہیے، اس سے لڑکیاں آگے آ جاتی ہیں، اور مطلب ہمیں بھی موقع ملتا ہے کہنے سے کہ ہم بھی کسی سے کم نہیں ہیں۔ بہت اچھا لگتا ہے جب ہم اس ایونٹ میں آتے ہیں، اسے مائنڈ بھی فریش ہوتا ہے، مطلب فزیکل ایکٹیویٹی ہیلتھ کے لیے بہت اچھی ہے۔ ٹیبل ٹینس چیمپئن شپ کا مقصد لڑکیوں کو کھیلوں میں اپنی صلاحیتوں کے اظہار کے لیے ایک پلیٹ فارم مہیا کرنا ہے۔ چیمپئن شپ میں طالبات نے بھرپور شرکت کی اور اپنی صلاحیتوں کے جوہر دکھائے۔ چیمپئن شپ میں 16 ٹیموں نے شرکت کی۔ طالبات نے کہا کہ کالج میں اس طرح کا پہلا ایونٹ منعقد ہوا ہے اور یہ آگے بڑھنے کا ایک بہترین موقع فراہم کرتا ہے۔ سر، اگر کوئی بھی ٹورنامنٹ ہمیں پروموٹ کرنا ہو تو اس کی یہ شروعات ہونی چاہیے لو لیول پہ، جیسے یہاں پہ یہ انٹر کالج ہو رہا ہے، ایسے ہی ہم
جب ہم آپ یہ اسٹارٹ کریں گے کوئی گیم تو ایسے ہی لوکل لیول پہ اسٹارٹ کرنا چاہیے پہلے تاکہ اس سے بہت اچھے پلیئرز نکل سکیں۔ ٹورنامنٹ منعقد کرنے والے منتظمین کہتے ہیں کہ سال بھر کے لیے وہ کیلنڈر تشکیل دیتے ہیں اور اسی کیلنڈر کے تحت اس طرح کے ٹورنامنٹ منعقد کیے جاتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ وادی میں مختلف نوعیت کے کھیل مقابلے منعقد کیے جاتے ہیں جن کا مقصد مثبت اور غیر نصابی سرگرمیوں کو فروغ دینا ہے۔ ہم زیادہ سے زیادہ کوشش کرتے ہیں کہ جو ہمارا یہ وومنس کالج ہے یہ اب کلسٹر کے ساتھ آ گیا ہے، کلسٹر یونیورسٹی کے ساتھ آ چکا ہے، تو ہم چاہتے ہیں کہ ہماری جتنی بھی گرلز ہیں، ہماری جب اپنی بچیاں ہیں یہاں پر، یہ میکسیمم اسپورٹس میں پارٹیسپیشن کریں، کھیلوں میں، کھیل کود میں آگے آئیں، اپنی فٹنس، اپنی صحت کا زیادہ خیال رکھیں۔ یہ ضروری نہیں ہوتا کہ آپ صرف خالی گیم کھیلیں اور آگے جائیں، آپ کی اپنی صحت کے لیے بھی گیم بڑی امپورٹنٹ ہوتی ہے۔ عالمگیر وبا COVID-19 کی وجہ سے وادی میں اس طرح کی سرگرمیاں مند پڑی تھیں اور طالبات گزشتہ 2 برس کے دوران ایسی سرگرمیوں سے محروم رہے۔ طلباء و طالبات کے لیے جسمانی اور نفسیاتی تندرستی کے لیے اس طرح کی سرگرمیاں انتہائی ضروری ہے۔ جموں کشمیر میں شعبے تعلیم کے بنیادی ڈھانچے کی توسیع پر لیفٹیننٹ گورنر انتظامیہ نے خاص توجہ مرکوز کی ہوئی ہے۔ اس سلسلے میں نئے تعلیمی اداروں کی تعمیر کے ساتھ ساتھ موجودہ تعلیمی اداروں کے بنیادی ڈھانچے کو وسعت دی جا رہی ہے۔ منصوبے کے تحت بدھال راجوری کے گورنمنٹ ڈگری کالج کے احاطے میں سائنس بلاک تعمیر کیا جا رہا ہے جس پر تعمیری کام شد و مد سے جاری ہے۔ حال ہی میں بدھل راجوری گورنمنٹ ڈگری کالج کو طلبہ کے نام وقف کیا گیا تھا، تاہم اس کالج کے بنیادی ڈھانچے کو مزید وسعت دی جا رہی ہے اور نئے بلاک کی تعمیر کی جا رہی ہے جو سائنس مضمون کے خواہشمند طلبہ کے لیے دستیاب ہوگا۔ پہلے اس کالج میں صرف آرٹس مضمون کی پڑھائی کرنے والے 230 طلبہ زیر تعلیم تھے، جبکہ سائنس مضمون کو متعارف کرا کر طلبہ کے داخلے میں اضافہ ہوا ہے۔ نئے سائنس بلاک کے مکمل ہونے سے کالج کا دائرہ وسیع ہوگا۔ طلبہ نے حکومتی اقدامات کی کافی سراہنا کی ہے۔ پہلے جو کالج جو کیمپس بنا ہوا وہاں پہ ان کو بیٹھنے میں دقت آتی تھی، کیونکہ وہاں پہ آرٹس کے بچے بھی تھے، ان کو لیبس کی پرابلم تھی۔ آپ کے ان کے لیے سیپریٹ ایک بلاک بنایا ہے، تو یہ جو ہے یہ اس میں لیکچر ہال بھی ان کے لیے سیپریٹ ہیں، لیبس بھی ہیں، ہر ایک لیب سیپریٹ لیبس ہے، جیسے زولوجی، باٹنی، کیمسٹری، فزکس اور جیولوجی اور جغرافی سبھی لیبس یہاں پہ ہیں۔ اور یہ پروجیکٹ، اس کی ایسٹیمیٹڈ کاسٹ جو ہے وہ 7 crore 24 lakhs ہے، اور اس کو ہم کوشش کریں گے کہ جلدی سے جتنا جلدی ہو سکے ہم اس پروجیکٹ کو کمپلیٹ کریں گے۔ بدھال راجوری گورنمنٹ ڈگری کالج کی عمارت 10.57 crore rupees کی لاگت سے تیار کیا گیا تھا اور کالج کیمپس وسیع اراضی پر پھیلا ہوا ہے اور یہاں 600 طلبہ مستقبل کی تعلیم حاصل کر سکتے ہیں۔ ڈگری کالج میں جدید سہولیات زیر طلبہ کے لیے دستیاب رکھی گئی ہیں، جن میں کمپیوٹر لیب اور جدید ترین کتب خانہ وغیرہ شامل ہے۔ کالج احاطے میں اب سائنس بلاک تعمیر کیا جا رہا ہے جس پر تعمیری کام شد و مد سے جاری ہے۔ سائنس سٹریم کے بچے جو تھے وہ اپنی اسٹڈیز کے لیے یا تو کچھ جموں جا رہے تھے یا راجوری جا رہے تھے، لیکن جب سے یہاں پہ ہمیں سائنس سٹریم آ گئی ہے یہاں پہ میکسیمم اسٹوڈنٹ جو ہے واپس یہیں پہ آنے لگے۔ جو بچے یہاں سے چلے گئے تھے انہیں ری ایڈمیشن کر کے واپس یہاں آ گئے، اور اپنے علاقے میں کیونکہ یہ لوکل علاقہ ہے ہر فیسلٹی ہمیں یہاں پہ مل رہی ہے، تو پھر کوئی بھی بچہ یہاں سے دور جانا نہیں چاہے گا۔ حکام کا کہنا ہے کہ اس علاقے میں ڈگری کالج قائم کرنے کی دیری نہ مانگ تھی جو پوری ہوگی، جبکہ نئے بلاک کی تعمیر سے اس تعلیمی ادارے کے بنیادی ڈھانچے کو مزید وسعت ملے گی۔ ان کا کہنا تھا کہ اب ضلع کے بہت سارے طلبہ اس تعلیمی ادارے سے اعلیٰ تعلیم حاصل کر کے اپنے مستقبل کو محفوظ بنائیں گے۔ مجھے لگتا ہے کہ آنے والے دنوں میں ہمارا کالج بہت اچھا ایک انسٹیٹیوشن، ماڈل انسٹیٹیوشن بنے گا، کیونکہ ہر چیز یہاں پہ پوری ہو رہی ہے اور پوری کر رہے ہیں انفراسٹرکچر کے حساب سے۔ اور بہت خوبصورتی ہمارے کالج کی یہ ہے کہ بیچ میں سے ایک نہر جاتی ہے، تو ہمارا فیوچر پلان ہے کہ ہم یہاں پہ ایک فش فارم اسٹیبلش کریں گے، اور بہت سارے اچھے اچھے ہمارے ایک ملٹی پرپز ہال کے لیے بھی DPR ہم نے بنوایا، بہت اچھا چل رہا ہے۔
और मुझे उम्मीद है कि यहाँ पे बहुत अच्छा फ्यूचर में भी बहुत अच्छा चलेगा, जैसे हम लोग कर रहे हैं ऐसे फ्यूचर में भी चलता रहे। बुधाल राजौरी गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज का साइंस ब्लॉक जदीद खतूत पर तामीर किया जा रहा है। इसमें असर हाजिर के मुताबिक तलबा के लिए सहूलियात दस्तियाब रहेंगी। नाज़रीन इसी के साथ बदलता मंजर का आज का शुमारा इख्तिताम पज़ीर होता है। आपको हमारा ये शुमारा कैसा लगा, आप इस बारे में अपनी राय हमें बदलता मंजर कश्मीर @gmail.com पर भेज सकते हैं। आइंदा शुमारा लेकर इंशाल्लाह फिर हाजिर होंगे। दीजिए इजाज़त, अल्लाह हाफिज़।